बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आपकी आल पर। नाज़रीन इकराम, शहजाद अफाकी की जानिब से आप सबको सलाम पहुंचे। आपका मशकूर हूं कि आप खसूसी तौर पर हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकालते हैं। ज़ाती मसरूफियात के बायस आपसे एक दो दिन जो है वो व्लॉग हम नहीं रिकॉर्ड कर सके। आज पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुल्क भर में आज जो है वो एहतजाज की कॉल दी गई है। आज तहरीक इंसाफ ने कॉल क्यों दी थी? आज चूंकि संडे है तो संडे को कॉल करने की वजह क्या है वो भी आपको रीजन बताएंगे। इसके अलावा फाइनली पीडीएम 2 की जो तश्कील है वो फाइनल हो चुकी है। मुल्क में जो आम इंतखाबात हैं वो भी हो चुके हैं और उसके बाद जनाबे मोहतरम शहबाज शरीफ साहब जो है वो पाकिस्तान के वजीर आजम नामजद हो चुके हैं। इसके अलावा पीपल्स पार्टी के हवाले से बात करें तो जनाबे मफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो सदर मुमलिकत का जो ओहदा जो उनको मिला था कल, आज उन्होंने उसका हलफ उठाना है। इसके अलावा वफाकी हुकूमत की जो तश्कील है उसकी जो तैयारियां हैं वो भी तकरीबन मुकम्मल कर ली गई हैं। तो आज पीडीएम पार्ट 2 के हवाले से भी आपको बताएंगे और स्पेशली पंजाब की जो मौजूदा सूरत हाल है और पंजाब से ज्यादा लाहौर की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके हवाले से आपको आज की ताज़ा तरीन खबरें और जो अपडेट है वो आपको बताएंगे। मैं बात कर रहा था पीडीएम पार्ट 2 की कि पीडीएम पार्ट 2 का ये जो सीजन 2024 में लॉन्च किया गया है, ये सीजन आपको बहुत महंगा पड़ने वाला है। क्या होने वाला है? जी हां, मुल्क में वही बेरोजगारी, वही आप समझते हैं कि मुल्क में पिछले जो 15 महीने पीडीएम पार्ट 1 के गुजरे, जिस तरह इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया गया, इस मुल्क के साथ ज्यादती की गई, इस मुल्क की आवाम के साथ ज्यादती की गई। जी हां, ये पीडीएम पार्ट 2 दोबारा फिर मुल्क पर मुसल्लत हो चुकी है और मुल्क को दोबारा फिर जिस तरह 15 महीने पहले मुल्क को उस नेत पर इन लोगों ने पहुंचाया, दोबारा उसकी तैयारी कर ली गई है। आप देखिए कि आगे रमजान मुबारक 2-4 दिन बाद रमजान मुबारक की आमद है। पूरी दुनिया में रमजान मुबारक की आमद से कबल अवाम के लिए फलाही किस्म के पैकेज मुतारफ करवाए जाते हैं सरकार की जानिब से। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि जैसे ही रमजान स्टार्ट होता है, अभी रमजान स्टार्ट हुआ नहीं है, फलों की कीमतों में बेतहाशा किस्म का इजाफा कर दिया गया है। आप देखें, गंदम, आटा, चीनी और जो भी जरूरियाती जिंदगी का सामान है उसको महंगा कर दिया है। सब्जियां महंगी हो गई हैं, फ्रूट महंगा हो गया है। आम गरीब आदमी वो सोच भी नहीं सकता कि वो अपना अफ्तार और सहरी का बंदोबस्त किस तरह से करेगा। लेकिन दूसरी जानिब जो शाहाना लाइफ गुजारने वाले हैं, जो प्रोटोकॉल लेने वाले हैं, उनको आप देख लें, उनकी अफ्तारियां, दर्जनों किस्म के खाने, दर्जनों किस्म के फ्रूट, दर्जनों किस्म की जो मुरगन गजाएं हैं, बकरे हैं, छतरे हैं, दुम्बे हैं, फिश है, वो उनके मेन्यू में होगी। और दूसरी जानब एक आम आदमी जो सारा दिन मजदूरी करता है, वो बेचारा, उसको 2 वक्त की सुकून से रोटी भी नसीब नहीं होगी। हमारे मुल्क के साथ ये करने की पूरी तैयारी कर ली गई है। जो गरीब आदमी पहले 10 घंटे काम करता था अपने बच्चों की रोजी पालने के लिए, उनका पेट भरने के लिए, वही मजदूर अब 16 घंटे काम करेगा। जी हां, 16 घंटे काम करेगा। अब आप देखें कि वजारतें की जो बंदरबाट है, वो वजारतों की बंदरबाट जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। शहबाज शरीफ साहब जो ये समझते थे, जिनको वजीर आजम बनने का बहुत ज्यादा शौक था, उन्होंने वजीर आजम की शेरवानी पहन ली है। अब आप देखें कि नून लीग जो ये दावा करती थी कि हमारी जनाब बात हो गई है, अक्सरियत तो हमें ही मिलेगी, और नून लीग को जिन लोगों ने गारंटी दी थी, अब उनकी गारंटी कहां गई? नून लीग के साथ बहुत बड़ा हाथ हो गया। हाथ किस तरह से हुआ है कि सिर्फ वजारत उज़्मा की शेरवानी जनाब शहबाज शरीफ साहब को पहनाकर उनके साथ बहुत बड़ा मजाक किया है। मजाक किसने किया है वो आपको भी पता है और मुझे भी पता है। अब आप देखें कि निगरानों को नवाजने की पूरी तैयारी की गई है। अब देखें कि आज से चंद महीने पहले जो
ایک انتہائی اہم شخصیت بلوچستان سے ان کا تعلق ہے، وہ جناب نگران وزیر داخلہ تھے۔ ان کو نوازنے کے لیے انہوں نے اپنی اس نگرانی سے استعفیٰ دیا، اس کے بعد الیکشن لڑا، اور الیکشن لڑ کے فائنلی وہ شخصیت جو ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان بن چکے ہیں۔ میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا، میں سرفراز بگٹی کی بات کر رہا ہوں۔ اس نگران کو ان کی بے پناہ خدمات کے سلسلے میں ان کو نواز دیا گیا۔ ایک نگران یہ ہے۔ دوسرے نگران کی بات میں آپ کو کروں تو جناب انوار الحق کاکڑ صاحب، جن کو بڑا شوق ہے سیاست میں آنے کا، بڑا شوق رکھتے ہیں، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اب چونکہ میں نگرانی سے ختم ہو گیا ہوں تو اب میں کوئی اپنی ایک الگ قسم کی پارٹی جو ہے وہ تشکیل دینے جا رہا ہوں۔ بھائی آپ کو پارٹی تشکیل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے جس طرح اس ملک کی، اس قوم کی خدمت کی ہے وہ تاریخ میں یاد رکھی جائے گی۔ کس طرح ظلم، فسطائیت اور جبر کی جو آپ نے تاریخ رقم کی ہے وہ تاریخ میں کہیں نہیں ملے گی۔ یہ صرف آپ ہی کو اعزاز حاصل ہے کہ آپ نے اتنی بڑی تاریخ رقم کی، آپ کو اس کا ثمر اور اس کا پھل ضرور ملے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ جناب انوار اللہ کاکڑ پہ اوپر کیا نوازشات کی جاتی ہیں۔ دوسری اہم ترین شخصیت جو ہے وہ جناب چیئرمین پی سی بی، جناب وزیر اعلیٰ، سابق نگران وزیر اعلیٰ جناب محسن نقوی صاحب، ان کو بھی نوازنے کی پوری تیاری کر لی گئی ہے۔ اب پہلے تو یہ چیز تھا کہ چلے نگران تھے تو نگرانی کے بعد وہ اپنا جو چینل چلا رہے ہیں، جو اپنا بزنس چلا رہے ہیں، اس کے معاملات کو دیکھیں گے، لیکن انہوں نے اپنے چینل سے ابھی جو توجہ ہے وہ کم کر دی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب کسی شخص کو اقتدار کا نشہ ملتا ہے تو وہ اس نشے میں اتنا مست ہو جاتا ہے کہ جو اس کا بنیادی، جو اس کا مشن ہوتا ہے، جو اس کا موٹو ہوتا ہے، وہ اس کو بھول کر اپنے اس اقتدار کے نشے میں مست ہو کر اس کو پتہ ہی نہیں چلتا، لیکن جب اس کا نشہ اترتا ہے تو تب اس کو پتہ چلتا ہے کہ یہ میں نے کتنی بڑی غلطی کر لی۔ تو جناب محسن نقوی صاحب کو 3 طرح سے ان کو نوازنے کی تیاری کی گئی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ان کو چیئرمین پی سی بی لگا دیا گیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ کرکٹ بورڈ میں کتنی ہیوی قسم کی کرپشن ہوتی ہے، اربوں اور لاکھوں کروڑوں ڈالرز جو ہے وہ اس میں آپ کما سکتے ہیں اگر آپ کسی اہم ترین سیٹ پر کرکٹ بورڈ میں اگر آپ بھرتی ہوتے ہیں۔ تو وہ جناب بھرتی بھی ہو چکے ہیں، چیئرمین پی سی بی بھی بن چکے ہیں، اور دوسرا ان کو سینیٹر بنا کر ان کو سینٹ کا الیکشن لڑوایا جائے گا۔ اور نون لیگ کی جانب سے نون لیگ اس پر راضی ہو چکی ہے کہ جناب محسن نقوی صاحب کو ان کی بے پناہ خدمات کے سلسلے میں ان کو مشیر داخلہ یا ان کو وفاقی وزیر داخلہ عطا کر دیا، اس کا جو قلمدان ہے وہ ان کو عطا کر دیا جائے گا۔ تو محسن نقوی صاحب فائنلی اس ملک کے نگران وزیر داخلہ بننے جا رہے ہیں۔ اب اس کے علاوہ وزارت خزانہ کی بات کی جائے تو وزارت خزانہ میں بھی ایک نگران کو انہوں نے اس کے اندر داخل کر لیا گیا ہے، اور اس نگران کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے۔ جناب جلیل عباس جیلانی صاحب کو مشیر خزانہ لگا دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ طارق فاطمی کو بھی مشیر خزانہ بنا دیا گیا ہے۔ اور وزیر خزانہ کسی ایک مخصوص پارٹی کے نہیں ہیں، وہ بھی بڑے لوگوں کے بڑے بندے ہیں، اور ان کا تعلق ایک نجی بینک سے، وہ اس کے پریزیڈنٹ بھی ہیں۔ وہ جناب فائنلی نگران وزیر خزانہ ہوں گے۔ اور اسحاق ڈار جس کی یہ بات گشت تھی کہ وہ نگران، وہ وزیر خزانہ بنیں گے وفاقی، وہ وزیر خزانہ نہیں بلکہ وزیر خارجہ بنیں گے۔ جو غلام جلیل عباس جیلانی صاحب ہیں وہ مشیر خارجہ ہوں گے۔ تو آپ دیکھیں گے نگرانوں کے اوپر کس طرح کی نوازشات کی جا رہی ہیں، ان کو ان کی خدمات کا پورا صلہ دیا جا رہا ہے۔ آج تحریک انصاف نے ملک بھر میں احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، تاہم مقامات کا ابھی انہوں نے بتایا نہیں ہے کہ کس جگہ ریلی نکالی جائے گی، لیکن لاہور میں جی پی چوک میں پولیس جو ہے وہ پہنچ چکی ہے، اور تازہ دم دستے جو ہیں ان کارکنان سے نپٹنے کے لیے، ان کے احتجاج کو روکنے کے لیے وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ اور اسپیشلی لاہور پولیس کی ایک مخصوص فورس ڈولفن، وہاں پر ڈولفن کے اہلکار جو ہیں وہ وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف کیا سرپرائز دیتی ہے۔
اڈیالہ جیل میں بیٹھے قیدی نمبر 804 نے ان نگرانوں پر بھی لنکا ڈھا دی ہے، اور یہ جو پی ڈی ایم ہے اس کے اوپر بھی لنکا ڈھا دی ہے۔ اور فائنلی عمران خان صاحب ایک آنے والے دنوں میں بہت بڑا قسم کا سرپرائز دینے جا رہے ہیں۔ یہ سرپرائز کوئی عام سرپرائز نہیں ہوگا، یہ سرپرائز جب ملے گا تو لگ پتہ جائے گا، لگ پتہ جائے گا۔ اب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے میزبان شہزاد کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔